पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि इमरान खान के साथ जो होगा मकाफाते अमल होगा, जिंदगी अब रोते हुए गुजरेगी। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज ने आपसे इंतकाम नहीं लिया। 8 माह का हिसाब बाद में होगा, पहले 4 साल का हिसाब देना होगा। हम इलेक्शन से डरने वाले नहीं हैं। इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से जीतेगी। लंदन से बरास्ता अबू ज़ैबी लाहौर पहुंचने पर अवामी जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने शुरा को अपनी और पार्टी कायद नवाज शरीफ की जानिब से सलाम करने के बाद ऐलान किया कि आपका और मेरा महबूब कायद जल्द वापस आएगा। उन्होंने कहा कि 3 बार निकाले जाने के बावजूद आज भी नवाज शरीफ मुल्क का सबसे बड़ा लीडर है जो आपकी मोहब्बत में जल्द वापस आ रहे हैं। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, आप सबको मरियम नवाज और नवाज शरीफ की तरफ से पूरी कौम को सलाम। मैं खुशखबरी सुना दूं आपको, आपका और मेरा महबूब कायद जल्द आपके और हमारे साथ होगा। आएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह के फजल से आएगा, अल्लाह के करम से आ रहा है, आपकी मोहब्बत में वापस आएगा इंशाअल्लाह। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ को एहसास है मुल्क में महंगाई है, हम जल्द मईशत को बहाल करेंगे। उन्होंने कहा मैं किसी की सजा पर खुश नहीं हूँ। मीडिया में सीनियर रहनुमाओं से मुतालिक चलने वाली खबरों के हवाले से मरियम नवाज का कहना था कि मिफ्ताह इस्माइल से मुतालिक गुफ्तगू नहीं करना चाहूँगी। किफ़ायत शुआरी कमेटी ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% और वजारतों के बजट में 15% तक कटौती की तजवीज़ दे दी। कौमी किफ़ायत शुआरी कमेटी की सिफारिशात वज़ीर आज़म ऑफिस को मौसूल हो गई हैं। मुश्किल मौशी हालात के बाइस अखराजात कम करने के लिए हुकूमत की जानिब से बनाई गई किफ़ायत शुआरी कमेटी की पहली ही बैठक में बड़ी पेशरफ सामने आई है। कौमी किफ़ायत शुआरी कमेटी ने ब्यूरोक्रेसी और जजेस से 1 से ज़ायद प्लॉट वापस लेने, इजाफी प्लॉट वापस लेकर नीलाम करने की सिफारिश कर दी। किफ़ायत शुआरी कमेटी की जानिब से वफाकी काबीना के अरकान, वफाकी वज़रा, मुशीरों और मुआविनीन खुसूसी की तादाद भी 78 से कम करके 30 तक महदूद करने का कह दिया गया है। 2024 तक अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों और मरात में 15% कमी की भी सिफारिश। कौमी किफ़ायत शुआरी कमेटी की सिफारिशात मंजूरी के लिए वफाकी काबीना में पेश की जाएंगी। कमेटी ने वज़ीर आज़म ऑफिस को सालाना 500 से 1000 अरब रुपए तक बचत की सिफारिशात भिजवा दी हैं, जिनमें सरकारी मुलाजमीन और अफसरान की तनख्वाहों में 10% कमी की सिफारिश भी की गई है। किफ़ायत शुआरी कमेटी ने वफाकी वजारतों के 553 अरब रुपए के जारी सिविल अखराजात का भारी बोझ सूबों को मुंतकिल करने की भी तजवीज़ दी है। कमेटी ने 18वीं तरमीम के तहत सूबों के दायरा कार में आने वाले वजारतों की मुकम्मल मुंतकली पर जोर दिया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ऑफिस को भेजी गई सिफारिशात में ब्यूरोक्रेसी और जजेस से 1 से ज़ायद प्लॉट वापस लेने के साथ इजाफी प्लॉट वापस लेकर उन्हें नीलाम करने की सिफारिश की गई है। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बरवक्त कार्रवाइयां करके बड़ी तबाही से बचा लिया। खुदकुश हमलों का बड़ा नेटवर्क सिक्योरिटी फोर्सेस की पकड़ में आ गया। दहशतगर्दों के खुदकुश हमलों के नेटवर्क से अफगान मोबाइल सिम्स, मुंशियात और करेंसी बरामद हुई है। 19 जनवरी को जमरूद तख्ता बेग चेक पोस्ट पर खुदकुश हमला आवर दाखिल हुआ था। हमला आवर की फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार शहीद हो गए थे। फायरिंग के बाद खुदकुश हमला आवर ने खुद को बम से उड़ा लिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने गोलियों के खौल और जिस्म के औज़ा फ्रांसिक के लिए जमा किए। जियो फेंसिंग और CCTV वीडियो का तज्जिया किया गया। बाद अज़ां कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने पुलिस चौकी पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। 21 जनवरी को मिलने वाली मालूमात के मुताबिक
خودکش حملے کے پیچھے عمر نامی ٹی ٹی پی رکن تھا۔ ٹی ٹی پی رکن عمر کو تحصیل جمرود کے رہائشی ستانہ جان نے سہولت فراہم کی۔ 23 جنوری کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں خودکش حملہ آور سے تعلق رکھنے والے فرمان اللہ اور عبدالقیوم کو پکڑا گیا۔ ٹی ٹی پی نے قبول کیا کہ کارروائی میں سہولت کار ستانہ جان مارا گیا۔ 23 جنوری کو خودکش حملہ آور سے تعلق رکھنے والے 2 ملزمان فرمان اللہ اور عبدالقیوم کو پکڑ لیا گیا۔ 27 جنوری کو 3 مشتبہ افراد کی پہلے سے موجودگی کی اطلاع پر ایک آپریشن کیا گیا جس میں سہولت کار فضل امین، فضل احمد، محمد عامر اور حماد اللہ کو پکڑ لیا گیا۔ ستانہ جان کے خلاف کارروائی میں 2 افغان شہری بھی پکڑے گئے۔ دوران تفتیش سہولت کار فضل احمد نے انکشاف کیا کہ خودکش حملہ آور افغان شہری تھا جسے ستانہ جان پاکستان لے کے آیا تھا۔ ستانہ جان ہی نے خودکش حملہ آور کو ہتھیار اور خودکش جیکٹ بھی فراہم کی تھی۔ سہولت کار افضل احمد نے 18 جنوری کو اپنے موبائل سے جائے وقوع کی تصاویر لیں۔ ستانہ جان کالعدم ٹی ٹی پی شمالی وزیرستان کو چلا رہا تھا اور چھپنے کے لیے 4 مکانات کا استعمال کر رہا تھا۔ یہی مکان خودکش حملوں کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ افغان خودکش حملہ آور کو افغانستان سے اس کے ہینڈلرز نے بھیجا۔ بھارت سندھ طاس معاہدے سے فرار کے لیے روایتی حربے استعمال کرنے لگا۔ دوسری جانب پاکستان نے کسی بھی صورت سندھ طاس معاہدے میں نظر ثانی کی اجازت نہ دینے کا ٹھوس فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں کہا گیا ہے کہ سندھ طاس معاہدے میں نظر ثانی کی تجویز ناجائز اور بے ایمانی کے بھارتی رویے کی عکاس ہے۔ بھارت کی جانب سے عالمی بینک کی ثالثی عدالت میں کیس کمزور ہونے پر قانونی عمل رکوانے کی کوششیں شروع کر دی گئی ہیں۔ کشن گنگا اور راتلے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ منصوبوں کے متنازع ڈیزائن کے معاملے پر مؤثر دفاع کی غیر موجودگی میں نظر آتی واضح شکست دیکھ کر بھارت ایک بار پھر بھاگنے کی تیاری کر رہا ہے، جس کے لیے بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے میں نظر ثانی تجویز کر کے عالمی بینک کی مصالحتی عدالت میں قانونی عمل رکوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارت کے آبی منصوبوں کے متنازع ڈیزائن پر پاکستان نے 19 اگست 2016 کو عالمی بینک کی ثالثی عدالت سے باضابطہ رجوع کیا۔ پاکستان کے ٹھوس موقف اور طویل کوششوں کے بعد ورلڈ بینک نے مارچ 2022 میں عدالتی تشکیل کا عمل شروع کیا۔ واضح رہے کہ 330 میگا واٹ کے کشن گنگا منصوبے کو ماہرین ہر اعتبار سے محض اسٹریٹجک منصوبہ قرار دے رہے ہیں۔ کشن گنگا اور راتلے آبی منصوبے مودی سرکار کی پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کی عکاس ہے۔ کشن گنگا منصوبے کے ڈیزائن سے پاکستان کا 1000 میگا واٹ کا نیلم جہلم ہائیڈرو پروجیکٹ شدید متاثر ہو سکتا ہے، جبکہ عالمی بینک کی ثالثی عدالت سے بھارت کے فرار کی ہر کوشش ناکام بنانے کے لیے پاکستان کا کیس ٹھوس نکات پر مبنی ہے۔ سندھ طاس معاہدہ 2 خود مختار ریاستوں کے مابین وقت کے ساتھ ثابت شدہ مؤثر معاہدہ ہے۔ سندھ طاس معاہدے میں کوئی بھی تبدیلی دونوں پارٹیوں کے باہمی اتفاق رائے ہی سے ممکن ہے۔ سندھ طاس معاہدے کی کسی شق کی یک طرفہ تبدیلی و تشریح کی کوئی اہمیت نہیں۔ سندھ طاس معاہدے کے تحت دریائے جہلم اور چناب کے پانیوں پر پاکستان کا حق ہے۔ بولان کے علاقے میں لیویز چوکی پر دہشت گردوں کے حملے میں ایک لیویز اہلکار شہید ہو گیا۔ لیویز کے مطابق گزشتہ شب بولان کے علاقے بالا ناڑی میں نامعلوم دہشت گردوں نے لیویز چوکی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں ایک لیویز اہلکار خالد احمد کرد شہید ہو گیا۔ لیویز کی جوابی کارروائی کے بعد دہشت گرد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ لیویز نے لاش اسپتال پہنچا کر ضروری کارروائی کے بعد ورثا کے حوالے کر دی۔ شہید کی نماز جنازہ مچھ میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں ڈپٹی کمشنر کچی آغا سمیع اللہ اور اسسٹنٹ کمشنر مچھ عرفان خلجی، میجر رسالدار حفیظ اللہ عباسی رسالدار، غلام ربانی سمالانی، نائب رسالدار حاجی سعید احمد، نائب رسالدار ظفر بنگزئی، کونسلر میر احمد نواز کرد، کونسلر میر عبدالقدوس سمالانی اور قبائلی عمدی دیگر شامل تھے۔ خطاطی فن آج بھی زندہ و جاویداں، آج بھی وہی تختی اور تحریر کے وہی شاہکار موجود۔ جدید دور کے لیپ ٹاپ اور اینڈرائیڈ موبائل فون کی فراوانی نے بھی اس طرز تحریر کو متاثر نہیں کر سکی۔ خضدار شہر کے وسط میں قائم مرکزی جامع مسجد و ان سے متصل مدرسہ جامعہ اسلامیہ کے طلباء تختی پر خطاطی کے شاہکار بکھیر رہے ہیں اور قدیم دور کی یاد تازہ کرتے ہوئے خطاطی فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ خطاطی کے شوق سے وابستہ اور اس فن کو زندہ رکھنے والوں کا یہی کہنا ہے کہ الفاظ کی جو خوبصورتی اور خوش نویسی فن خطاطی میں ہے، اس کی جگہ کمپیوٹر نہیں لے سکتا اور نہ ہی جدید دور کی تخیین فتح خطاطی کو معدوم کر سکتی ہے۔ فن خطاطی اور اس میں موجود تحریر کے اسلوب قائم اور اس سے وابستہ افراد کا ذوق اسی طرح تر و تازہ رہے گا۔ خطاطی ہماری مشرقی روایت کا اور اقدار کا ایک حصہ ہے اور ہمارے بزرگوں کا طریقہ اور ان کا سلسلہ ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس سلسلے میں ہم خطاطی کا مقابلہ کر رہے ہیں کہ نوجوان نسل میں
خطاطی کا شوق بڑھے اور ان کی حوصلہ افزائی ہو جائے.